الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله ترى فرما معنا يا حبيبي صلى الله عليه وسلم كعاشق مالا مالا مستعصى ما درك مالا مستعصى رحمة الله عليك مغفرت فرما معنا. اللہ حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے سے ان کی قبر کو منور فرما دے مولا، منور فرما دے مولا، منور فرما دے مولا. ان کے جنازے میں جو بھی شریک ہوئے مولا سب کی مغفرت فرما دے مولا، سب کی مغفرت فرما دے مولا. وصلی اللہ علی سیدنا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. سنے سنے نیچے چلیا، سامنے کا پلیس مت چھوڑے گا، ٹھیک ہے؟ سامنے میں چلائے گا، ٹائم بہت کم ہے، قبرستان میں جا کے قبر کا لے لے گا، تھوڑا سا آگے آگے لے لے گا، ٹھیک ہے؟ کھاٹ کہاں ہے؟ کھاٹ تو آگے ہے، اوٹے اوٹے اٹھ رہا ہے، اوٹے اب اتر دے رہا ہے، ہاں ہاں اوٹے ہاتھ جا رہا ہے، ہاں گیا آگلا ہے ہاں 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 بچہ لوگ پیچھے ہٹ جاؤ ہم لوگ لائن سے جائیے حضرات کی زیارت کرتے ہوئے پلیز لائن پکڑ لیجیے اور جو حضرات دکھا رہے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ لائن سے لوگوں کو دکھائیں باہر جائیں گے تو وہ گلاب پانی ہے اب چلیے نا
एक जन वहाँ है भेज दिए। सुनो हम बता रहे हैं।